जहाँ तक ताल्लुक़ है अरशद नदीम की उस कामयाबी का, अल्हम्दुलिल्लाह, जो सिर्फ़ अरशद नदीम ही की नहीं पूरे पाकिस्तान की है। और माशाअल्लाह जिस तरह से उसने पूरे पाकिस्तान की फ़तह के झंडे गाड़े, हर पाकिस्तानी की आँख उस लम्हे अश्कबार थी जब अरशद नदीम जिस तरह से पाकिस्तान के परचम की सरबुलंदी का बायस बना। अल्हम्दुलिल्लाह, यकीनन ये अल्लाह ताला की खुसूसी मदद और उसके वालिदैन की दुआओं और जो उसके कोच ने मेहनत की, इस सब के बगैर ज़ाहिर है कि ये नामुमकिन था। लेकिन मुझे बड़ा अफ़सोस हुआ अपनी हुकूमत के रिएक्शन पे, कि बजाय इसके कि इनको कोई एहसास नदामत होता या ये इस चीज़ पे कोई प्लान करते कि बस आइंदा हमने जो पाकिस्तान के टैलेंटेड बच्चे हैं, क्रिकेट ही नहीं और भी जो दीगर खेलें हैं, जो सौतेली खेलें हैं पाकिस्तान की, क्योंकि क्रिकेट को सिर्फ सगा खेल समझा जाता है और अब तो उसके साथ भी बदतरीन सलूक किया जा रहा है, सौतेलों से भी बदतर, सियासी भर्तियाँ कर कर के पीसीबी में। तो मैं ये समझती हूँ कि हुकूमत को चाहिए था कि वो कोई ऐलान करते कि हम इन टैलेंटेड बच्चों का टैलेंट निखारने में और इनको बैनुल-अक़वामी मुकाबलों में हिस्सा दिलवाने में हम भरपूर तरीके से सपोर्ट करेंगे। शर्म की बात ये है कि वो राना मशहूद साहब की मैं देख रही थी, क्या कमाल अदाकारी, कि तालियां बजाते हुए वो वेल डन सर, वेल डन, वेल डन। सर ये आपका विजन है, सर आपने इजाज़त दी थी ना, आपने भिजवाया है, ये आपकी वजह से है। शर्म का मकाम है। यानी सिर्फ आप अरशद नदीम के मुकाबले में नीरज चोपड़ा को देख लें, जो भारतीय खिलाड़ी था, उसको टोक्यो ओलंपिक्स 2021 से पहले 177 नेज़े लेकर दिए गए, 177 जेवलिन लेकर दी गई कि आप प्रैक्टिस करें, आपने अपने मुल्क का नाम रोशन करना है। फिर अभी इस मुकाबले से पहले भी, ओलंपिक्स में आने से पहले, वो तकरीबन पिछले 10 माह से मुसलसल ट्रेनिंग पे था। 3-4 महीने वो साउथ अफ्रीका ट्रेनिंग पे रहा, दिसंबर से गालिबन फरवरी मार्च तक। उसके बाद फिर वो चला गया टर्की में ट्रेनिंग के लिए, और इसके अलावा भी पिछले कितने सालों से कभी यूके, यूएस, फ्रांस, कौन सा मुल्क है, फिनलैंड, जहाँ उस बच्चे ने ट्रेनिंग नहीं की। तो ये मुझे बड़ा अफसोस हुआ इस तकाबली जायज़े पर भी, जो इंसान सोचता है कि हमारा खिलाड़ी बेचारा किस कदर फुकदान का शिकार था सहूलियात के एतबार से, कि एक जेवलिन थी उसके पास, एक उसके पास। आप अंदाज़ा करें कि आपके हमसाए मुल्क में जो आपके साथ ही आज़ाद हुआ है, वहाँ पे 177 जेवलिन खरीद कर दी गई हुकूमती खर्चे पे। हुकूमती खर्चे पे पूरी दुनिया में उसको ट्रेनिंग के लिए भेजा गया, जबकि यहाँ बेचारा पंजाब की वो बस अकेडमी में ट्रेनिंग करता रहा जैसे तैसे। और फिर मैं तो उसका एक इंटरव्यू देख रही थी जिसमें वो बता रहा था कि मैं स्टिक से प्रैक्टिस करता हूँ, कि स्टिक जो है वो घुमा घुमा के, यानी कोई प्रोफेशनल आपने उसको कोई मदद नहीं की उसका टैलेंट निखारने में। तो ये जो कुछ भी आज वो जिस मकाम पे पहुंचा है, इसमें सिर्फ अल्लाह की मदद है और उसकी मेहनत और कोशिश है, उसके माँ बाप की दुआएं हैं। इसलिए अब हुकूमत चाचा ना बने इतनी, और ये राना मशहूद साहब, ये चापलूसी आप किसी और मौके पे कर लें। यहाँ पे आप हर पाकिस्तानी के दिल को अजियत पहुँचा रहे हैं जब आप इस तरह से अरशद नदीम की सक्सेस जो है वो ज़बरदस्ती शहबाज शरीफ साहब के झोली में डालने की कोशिश कर रहे हैं, जिनकी झोली में असली फॉर्म 45 तक नहीं है, जाली फॉर्म 47 जिनकी झोली जिसे भरी हुई है, उनको जो है आप ये तो ना करें कि पाकिस्तानी अगर गरीब का बच्चा जो है, मजदूर का बेटा, वो अगर मेहनत करके पाकिस्तान का नाम रोशन करता है तो वो भी आप फटाफट। और अब मैं हैरान हूँ, नून लीग के जो हामी सहाफ़ी हैं और सपोर्टर्स हैं, वो अब बड़े करोड़ों रुपए गिन गिन के बता रहे हैं सोशल मीडिया पे कि 10 करोड़ पंजाब हुकूमत दे रही है, 5 करोड़ सिंध हुकूमत दे रही है, फलां हुकूमत इतने दे रही है। अब वो 50 करोड़ से ज़ायद का मालिक बन गया रातों रात। ये रातों रात कुछ नहीं हुआ, उसने दिन रात लगा के मेहनत की है, और आपके करोड़ों रुपए का वो मोहताज नहीं है। उसको तो अब मुझे लगता है कि इंटरनेशनल स्पॉन्सर्स ही इतने मिल जाएंगे इंशाल्लाह कि करोड़ों नहीं, उसको तो अरबों रुपए मिलेंगे, और क्यों ना मिले। तो आपका इसमें कोई हक नहीं बनता उसकी जो कामयाबी है उसमें उसको झपट कर अपना हिस्सा डालने का। अच्छा जी, आर्मी चीफ की जो उलमा कॉन्फ्रेंस में तकरीर का जहाँ तक ताल्लुक़ है, देखिए उलमा कॉन्फ्रेंस, मेरा ये ख़्याल था कि उलमा कॉन्फ्रेंस में वो उलमा व मशाइख हमें नज़र आएंगे जिनको पाकिस्तानी अवाम सुनती है, जिनकी वजह से लोग दीन को समझने में जिनसे हेल्प मिलती है। लेकिन वहाँ पे हमें ऑडियंस में पहली सफ़ में ही शुफ शुफ सरकार जो है वो बैठे नज़र आए, जिनको वैसे ही पाकिस्तानी अवाम जिनको इस्लामिक स्कॉलर कम अज़ कम नहीं समझती। वो एक बाइज़्ज़त शहरी हो सकते हैं, हर शख्स की ज़ाहिर एक इज़्ज़त है, लेकिन इस्लामिक स्कॉलर होना एक बहुत बड़ी बात है।
اسلامک اسکالر وہ ہے جس نے قرآن کو پڑھا، قرآن کو سمجھا، قرآن کو سمجھایا، جس سے لوگ انسپریشن لیں. وہ یہ نہیں ہے کہ شف شف کر کے لوگوں نے تسی عقیدے خراب کرو، ٹھیک ہے، تو وہ بعد تسی اپنے آپ کو عالم طور تے پروجیکٹ کرو. دس از ناٹ ہاؤ تھنگز ورک. اور پھر جہاں تک چیف کی جو ان کی آرمی چیف کی تقریر کا تعلق ہے، دیکھیں بہت سی اچھی اچھی باتیں ان سے پہلے بھی جتنے آرمی چیف آئے کرتے رہے، جتنے وزیر اعظم، صدر پاکستان کے عہدے پر براجمان رہنے والی شخصیات، جتنے بھی لوگ بڑے بڑے گورنر کی پوزیشن پہ رہنے والے لوگ، وزیر اعلیٰ کی پوزیشن پہ رہنے والے لوگ، بڑی بڑی باتیں تو ہر کوئی کرتا ہے. اب پاکستانی عوام اس نہج پر آ چکی ہے کہ وہ صرف باتوں سے عوام مطمئن نہیں ہوگی. اب لوگ کہتے ہیں کہ یو شوڈ واک دا ٹاک. جب آرمی چیف یہ کہتے ہیں کہ آئین کو نہ ماننے والوں کو ہم نہیں مانتے، یہ بڑی زبردست بات ہے. اس کا تو یہ مطلب ہے، ویسے تو حکومت تو اس کی اپنی من مرضی کی تشریح نکال رہی ہے، شف شف کی طرح حکومت نے بھی اپنی شف شف سیاست نکالی ہوئی ہے کہ جی یہ تو پی ٹی آئی کو کہہ رہے ہیں، تو عمران خان کو کہہ رہے ہیں، یہ تو ان لوگوں کو کہتے ہیں جو ہمیں نہیں مانتے. بھائی وہ بات کر رہے ہیں آئین کو نہ ماننے والوں کی. تو پتہ ہے اس میں کون کون آتا ہے؟ اس میں الیکشن کمیشن کا چیف الیکشن کمشنر سے لے کے ان کے عملے کا ہر وہ شخص اس میں شامل ہے جو بدترین دھاندلی کا مرتکب ہوا 8 فروری کو. 8 فروری 2024 کے بعد جو 9 فروری کا نیا الیکشن انہوں نے نکالا، اس کی بات ہو رہی ہے آئین نہ ماننے والوں کی. آئین نہ ماننے والوں میں ان کا شمار ہوتا ہے جو پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کے فیصلے کو نہ مانے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا فل کورٹ بینچ یہ فیصلہ سنائے، الیکشن کمیشن کو کہے، آرڈر دے کہ آپ نے اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا ہے، اکثریتی فیصلہ ہو، بھاری اکثریت سے فیصلہ آئے، 8 ججز فیصلہ سنا دیں، جبکہ اس میں ادارے بھی ٹال مٹول سے کام لیں، حکومتی وزراء اور مشیر جن کا تعلق ہی کوئی نہیں. جس میں مجھے وہ یاد آتا ہے ایک خادم رضوی صاحب کی ویڈیو بڑی وائرل ہوئی تھی کہ تنو کنے چاچا بنایا ہے، وہ چمچے کھڑچیا. تو وہاں پہ میرا خیال ہے کہ وہ جو ان کی ویڈیو تھی وہ بالکل فٹ بیٹھتی ہے ان حرکتوں پہ، حکومت کی حرکتوں پہ، جب یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی سپریم کورٹ کا فیصلے پہ عمل درآمد نہیں ہوگا. میں کون؟ میں خامخواہ. بھئی آپ کو کسی نے کہا ہے کہ آپ نے عمل درآمد کرنا ہے؟ الیکشن کمیشن تو بقول آپ کے ایک آزاد ادارہ ہے، تو اس کو آزادی سے کام کرنے دیں. اب آتے ہیں آخری 2 سوالوں پہ جو آج بہت ہی دلچسپ مجھے لگے. ایک جماعت اسلامی کے دھرنے کے حوالے سے پوچھا گیا اور ایک پی ٹی آئی کے بھوک ہڑتال کے دھرنے کے حوالے سے پوچھا گیا. پہلے جماعت اسلامی پہ بات کر لیتے ہیں. جماعت اسلامی نے جو دھرنا دیا وہ شروع تو بڑا زبردست ہوا، لیکن اس کو حکومت کی کوئی ایسی گہری نظر لگی کہ وہ جس مقصد کے لیے آیا تھا اس مقصد کو اچیو کرنا تو دور کی بات کہ آئی پی پی سے جان چھڑائیں گے، بجلی کے نرخوں میں کمی کرائیں گے، مہنگائی کم کرائیں گے، یہ سب تو بہت دور کی بات ہے. الٹا 2.5 روپے فی یونٹ بجلی مہنگی کروا کے چلے گئے. مطلب آپ نے اس میں نا، چونکہ میرا تعلق پنجاب سے ہے تو مجھے بڑی بفٹنگ کچھ پنجابی جو اس میں پرووربز یوز ہوتی ہیں وہ بڑی میرے ذہن میں آتی ہیں. تو یہاں پہ ایک مثال فٹ ہوتی ہے کہ چنڈ پئی دا ایڈا خوف نہیں ہوتا جتنا چنڈ اگری دا ہوتا ہے. یعنی کہ اگر آپ کسی کو ایسے کرتے ہیں نا تو اس کے دل میں ایک خوف ہوگا کہ پتہ نہیں تھپڑ پڑ گیا تو کتنا زور کا پڑے گا. لیکن جب آپ تھپڑ لگا ہی دیتے ہیں اور آپ اپنی پاور شو کر دیتے ہیں کہ بس یہ میرا میکسیمم طاقت تھی، تو پھر اگلا کہتا ہے اچھا بس یہ بات تھی، چلو ٹھیک ہے، اب تو میں نے جو کرنا ہے میں کھلا کے کروں، میکسیمم یہی ہوگا نا کہ یہی پڑے گی. تو جماعت اسلامی کو چاہیے تھا کہ جب تک ان کے پاس اتنی اسٹرینتھ نہیں تھی یا جب تک ان کو یہ یقین نہیں تھا کہ وہ کچھ واقعی سبسٹینشل انداز میں کوئی نتیجہ خیز ان کا دھرنا ہوگا، تب تک کیا ضرورت تھی آپ 4 لوگ لے کے آ گئے، اتنے بلند و بالا آپ نے دعوے کیے. پروٹیسٹ ضرور کریں، آپ جلسہ کر لیتے نا، آپ ایک کیا کہتے ہیں ریلی کر لیتے، لیکن آپ نے دھرنا دے کر حکومت کے حوصلے بلند کر دیے. انہوں نے آپ کو پنڈی میں بند کر کے پیک کر کے رکھ دیا مری روڈ پہ سائیڈ پہ، آپ کرتے رہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. حکومت کے آپریشنز پہ کیا فرق پڑا؟ عوامی احتجاج تو یہ ہوتا ہے کہ حکومت کو لالے پڑ جائیں اپنے سروائیول کے کہ یہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اتنی عوام نکل آئی ہے
اور اب ہمیں عوامی مطالبات کو پورا کرنا پڑے گا. اب یہ کوئی قانون شکنی بھی نہیں کر رہے, کوئی آئین بھی نہیں توڑ رہے کہ جس پہ ہم کہیں کہ لو جی آپ کو جیلوں میں بند کر دیتے ہیں. ویسے تو شروع میں ان کی بھی گرفتاریاں کچھ کرنے کی کوشش کی گئی تھی. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ بڑا ایک لوز شاٹ کھیلی ہے جماعت اسلامی نے. ان کو زیادہ بہتر طریقے سے تیاری کر کے دھرنے کے لیے آنا چاہیے تھا, اگر دھرنا دینا مقصود تھا. آؤٹ کم جو ہے وہ یہی تھا کہ ریٹ تو کم کرانا تھا بجلی کا, لیکن 2.5 روپے جو ہے وہ اس کی قیمت بڑھوا کے چلے گئے. اس کے بعد پی ٹی آئی کا جو بھوک ہڑتال ہے وہ بھی اب بہت ہی, یعنی اب دیکھیں کہ یہ کوئی ڈائٹ پلان تھوڑی فالو کرنا تھا کہ جی 1 بجے سے لے کے 7 بجے تک نہیں کھانا کھائیں گے, یا 12 بجے سے 6 بجے تک نہیں کھائیں گے. اس طرح کی مطلب یہ بھی وہی بات ہے کہ اس میں پلاننگ نہیں تھی. صحیح طرح سے پلان کر کے آپ جو حماد اظہر بات کر رہے ہیں, پی ٹی آئی اگر وہ کام کرے کہ عوام آپ کے ساتھ پہلے ہی کھڑی ہے, وہ تو نکلنے کے لیے تیار ہے, آپ ایک پیسفل پروٹیسٹ اس طریقے کا مینیج کر سکتے ہیں اگر کہ آپ عمران خان کی جو ناحق اسیری ہے, ناحق جو ان کی جیل میں قید ہے, اور ساتھ ساتھ جو مہنگائی ہے, جو بجلی کے لاکھوں روپے کے بلز بلا وجہ لوگوں کے آ رہے ہیں, مطلب جو بندہ بیچارہ کماتا ہی 35-36 ہزار ہے, اس کا اگر بل ہی 40 ہزار آ جائے گا تو بتائیں اس نے کیا زندگی گزارنی ہے. اس نے کھانا نہیں کھانا, اس نے بچوں کو نہیں پڑھانا, اس نے کچھ دنیا میں اور کام نہیں کرنا, وہ صرف بجلی کے بل آئی پی پیز کی جیبیں بھرنے کے لیے پیدا ہوا ہے. تو یہ اگر پی ٹی آئی اس پہ تھوڑا سا فوکس کرے اور اس طریقے سے کرے, اس ہوشیاری کے ساتھ کرے, اس مینٹل الرٹنس کے ساتھ کرے کہ حکومت کو ایک اور 9 مئی کرنے کا موقع نہ ملے.